बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें सरकारी टीचिंग अस्पतालों में बजट जरूरत से इंतहाई कम। हुकूमत ने अद्वियात के बजट में कोई इजाफा नहीं किया। मुफ्त अद्वियात की फराहमी आइंदा माली साल में भी चैलेंज बन गई। टीचिंग अस्पतालों में रवा माली साल में अद्वियात के लिए 55 अरब मुख्तस 76 अरब खर्च हुए। आइंदा माली साल में भी अद्वियात के लिए 55 अरब ही मुख्तस। अद्वियात खरीदारी कीमत में 21 अरब कम बजट मुख्तस किया गया। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में मरीजों को मुफ्त अद्विया कैसे मिलेंगी? आइंदा माली साल में भी मुफ्त अद्विया की फराहमी हुकूमत के लिए चैलेंज बन गया। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में रवा माली साल में अद्वियात के लिए 55 अरब मुख्तस किए गए, जबकि 76 अरब खर्च हुए। आइंदा माली साल में भी अद्विया के लिए 55 अरब रुपए ही मुख्तस किए गए। आइंदा माली साल के लिए अद्विया खरीदारी मद में 21 अरब कम बजट मुख्तस किया गया। हुकूमत ने टीचिंग अस्पतालों में अद्विया के बजट में कोई इजाफा नहीं किया। सरकारी टीचिंग अस्पतालों में बजट जरूरत से इंतहाई कम है। दिल के सबसे बड़े अस्पताल PIC के बजट में भी 1 रुपए का इजाफा न हुआ। PIC के लिए आइंदा माली साल में भी 1 अरब 80 करोड़ रुपए ही मुख्तस करने की तजवीज है। चिल्ड्रन अस्पताल 1 अरब 82 करोड़, जनरल अस्पताल 1 अरब, जिना अस्पताल के लिए 1 अरब 9 करोड़ मुख्तस किए गए। सर्विसेज अस्पताल 1 अरब 2 करोड़, मियो अस्पताल के लिए 1 अरब 33 करोड़ रुपए, लेडी वेलिंगटन अस्पताल 20 करोड़, लेडी HCN के लिए 10 करोड़ मुख्तस किए गए। फातिमा जिना इंस्टीट्यूट ऑफ डेंटल साइंसेज के लिए 1 करोड़, नवाज शरीफ अस्पताल यकी गेट 25 करोड़, पंजाब डेंटल अस्पताल के लिए 4.5 करोड़ रखे गए। कोट ख्वाजा सईद अस्पताल 36 करोड़, शाहदा टीचिंग अस्पताल के लिए 18 करोड़, पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ 10 करोड़ मुख्तस किए गए हैं। सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर क्लिनिक ऑन व्हील्स पर तैनात। समनाबाद, सोडीवाल, दाता दरबार अस्पताल में मरीज खवार। THQ अस्पताल बलालगंज के डॉक्टर्स को भी क्लिनिक ऑन व्हील्स पर लगा दिया गया। गायनी अमराज चश्म के माहिरीन शामिल हैं। सरकारी इलाज गाहों में डॉक्टर्स की कमी से इलाज मुआवजा मुतासिर होने लगा। CEO हेल्थ डॉक्टर जुहेब की सब अच्छा की रिपोर्ट कहते हैं क्लिनिक ऑन व्हील से इलाज मुतासिर नहीं हो रहा, सिर्फ विमेन मेडिकल अफसरान को ड्यूटी दी। सरकारी अस्पतालों में डॉक्टर की कमी का सामना, मरीजों का इलाज मुआवजा मुतासिर होने लगा। सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर्स को क्लिनिक ऑन व्हील्स पर तैनात कर दिया गया। गायनी और अमराज चश्म के माहिरीन को क्लिनिक ऑन व्हील्स पर बुनियादी बीमारियों के इलाज पर तैनात किया गया। शहर के 10 जोन्स में 55 क्लिनिक ऑन व्हील्स गाड़ियां ड्यूटी सर अंजाम दे रही हैं। डायग्नोस्टिक सेंटर समनाबाद, सोडीवाल अस्पताल, बिलालगंज के डॉक्टर्स ऑन व्हील्स पर तैनात किए गए। दाता दरबार अस्पताल, THQ अस्पताल समेत सरकारी इलाज गाहों के डॉक्टर्स क्लिनिक ऑन व्हील्स पर इलाज के लिए गए हैं। CEO हेल्थ डॉक्टर जुहेब ने सब अच्छा की रिपोर्ट दे दी। कहते हैं क्लिनिक ऑन व्हील से इलाज मुतासिर नहीं हो रहा, कंसल्टेंट्स के बजाय सिर्फ मेडिकल विमेन मेडिकल अफसरान को ड्यूटी दी। ईरान की जानिब से अपनाए हम्स को बंद करने की मंजूरी की और ऑयल बनाने वाली कंपनीज को सप्लाई मुतासिर। दर्जा अव्वल घी की पेटी 100 रुपए तक महंगी होने का खदशा। शहर में दर्जा अव्वल घी 548 रुपए किलो तक बेचा जा रहा है। ईरान और इसराइल की जंग में अमरीकी शमूलियत के असरात करीबी ममालिक पर भी पड़ने लगे। ईरान पार्लियामेंट की आपनाए हुर्मस को बंद करने की मंजूरी के बाद मकामी घी और ऑयल कंपनियों की सप्लाई चेन भी मुतासिर। मार्केट में घी और ऑयल की कीमतों में मजीद इजाफे का खदशा पैदा हो गया है। मुमकिना तौर पर दर्जा अव्वल की पेटी 100 रुपए तक महंगी होने का इम्कान है। इस वक्त होलसेल में दर्जा अव्वल का घी और ऑयल 548, परचून 560 रुपए पर ट्रेड हो रहा है। कीमतों में 20 रुपए फी किलोग्राम का इजाफा मतवक्के है। वाज़ेह रहे कि आलमी सतह पर तवानाई समेत दीगर शोबों की 20% ट्रेड इसी रास्ते होती है। लेस्को में मीटर्स का बहरान के खदशात बढ़ के वजारत पावर डिवीजन ने आम मीटर्स की खरीदारी पर पाबंदी लगा दी है। कंपनी को आम मीटर्स की खरीदारी का अमल फौरी मुअत्तल करने के अहकामात भी जारी किए हैं। AMI स्मार्ट मीटर्स की खरीदारी करने का हुक्म दिया गया है। खरीदारी न होने पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से जवाब तलब कर लिया। वजारत पावर डिवीजन के बिजली चोरी की रोकथाम के लिए AMI मीटर्स खरीदने के हुक्म के बाद लेस्को समेत तमाम कंपनीज में मीटर्स बहरान पैदा होने के खदशात पैदा हो गए। पावर डिवीजन ने आम मीटर्स पर पाबंदी आयद करके खरीदारी का अमल मुअत्तल करने का हुक्म दे दिया। AMI स्मार्ट मीटर्स खरीदने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। मरासले में चेयरमैन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर से अहकामात के बावजूद AMI मीटर्स की खरीदारी न करने पर जवाब मांगा गया है। मरासले में कहा गया कि वजारत पावर डिवीजन ने गुज़श्ता साल जुलाई में कंपनीज को जदीद मीटर्स पर मुंतकिल होने की हिदायत की थी, लेकिन इसके बावजूद आम मीटर्स की खरीदारी की गई। वाज़ेह रहे कि लेस्को में बड़े कमर्शियल और सनती कनेक्शन और 3 फेस मीटर्स के लिए AMI स्मार्ट मीटर्स पर मुंतकिल कर दिया गया। दूसरी जानिब सिंगल फेस मीटर्स को भी AMI स्मार्ट मीटर्स पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। अब बात करें कुछ मौसम की तो आंधियां चलेंगी, बिजलियां कड़केंगी, बादल गरजेंगे भी और बरसेंगे भी।
محکمہ موسمیات کی 25 جون سے مانسون بارشوں کی پیشگوئی، بادل لاہور پر منڈلانے لگے، کسی بھی وقت رم جھم ہو سکتی ہے۔ شہری گرج چمک کے دوران محفوظ مقامات پر رہیں، پی ڈی ایم اے نے خبردار کر دیا ہے۔ لاہوریے آج دن بھر گرمی سے نڈھال رہے، درجہ حرارت 38 ڈگری ہونے کے باوجود حبس، لوگ دن بھر پسینے میں ڈوبے رہے۔ آندھیاں چلیں گی، بجلیاں کڑکیں گی، بادل گرجیں گے بھی اور برسیں گے بھی۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق پری مانسون بارشوں کا یہ سلسلہ 23 جولائی تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ پنجاب کے شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنی چاہیے، آسمانی بجلی چمکنے اور گرج چمک کے دوران محفوظ مقامات پر رہیں اور گاڑی کی رفتار آہستہ رکھیں اور دیگر گاڑیوں سے مناسب فاصلے پر رہیں۔ جبکہ شہر لاہور میں گرمی اور حبس کا راج رہا، سورج اور بادلوں کی آنکھ مچولی بھی جاری ہے۔ آسمان پر بادل ضرور ہیں لیکن بارش کا کوئی امکان نہیں۔ شہر کا درجہ حرارت زیادہ سے زیادہ 37 اور کم سے کم 30 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب 53%، جبکہ 3 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے کا سلسلہ جاری ہے۔ کہ پنجاب حکومت کا امپاور ہر منصوبہ فائنل، منصوبے کے تحت 50 بس سٹاپس پر ٹک شاپس بنائے جائیں گی۔ ٹک شاپس خواتین کے ذریعے چلائی جائیں گی۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے منصوبے کے لیے ٹینڈر جاری کر دیا، کامیاب بیڈر ٹک شاپس اور اشتہارات سے آمدن حاصل کرے گا۔ خواتین کو امپاور کرنے کا منصوبہ آخری مراحل میں داخل، 50 بس سٹاپس پر ٹک شاپس بنائی جائیں گی اور ٹک شاپس خواتین چلائیں گی۔ پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی نے امپاور ہر منصوبے کے لیے ٹینڈر جاری کر دیا۔ منصوبے کا ٹینڈر ریونیو شیئرنگ بنیادوں پر دیا جا رہا ہے۔ فرمز اور کمپنیاں 3 جولائی تک 11 بجے تک ای پروپوزل جمع کروا سکتی ہیں۔ کامیاب فرم مذکورہ بس سٹاپس پر اشتہارات دینے کے حقوق بھی حاصل کر لے گی۔ کامیاب بڈر ٹک شاپس اور اشتہارات سے آمدن حاصل کرے گا۔ کامیاب بڈر مذکورہ 50 بس سٹاپس کی سیکیورٹی کا بھی ذمہ دار ہوگا۔ یاد رہے کہ آمدن کا زیادہ حصہ ٹرانسپورٹ کمپنی کو دینے کی بولی لگانے والی فرم کامیاب قرار پائے گی۔ ٹک شاپس پر مرد اور خواتین مسافروں کے لیے الگ سیکشنز بنائے جائیں گے۔ شہر کی ٹریفک میں گڈز ٹرانسپورٹ کے 400 اڈے بڑی رکاوٹ بن گئے۔ ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے گڈز ٹرانسپورٹ اڈے باہر نکالنا ضروری۔ زیادہ تر اڈے گنجان آباد علاقوں اور تجارتی مراکز میں قائم ہیں۔ سی ٹی او کا کمشنر لاہور کو مراسلہ جاری۔ شہر میں ٹریفک کی روانی متاثر، گڈز ٹرانسپورٹ کے 400 اڈے بڑی رکاوٹ بن گئے۔ ٹریفک پولیس نے تمام گڈز ٹرانسپورٹ کے اڈے شہر سے باہر نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ سی ٹی او لاہور نے ٹریفک کی روانی یقینی بنانے کے لیے گڈز ٹرانسپورٹ اڈے شہر سے باہر نکالنے کا مطالبہ کر دیا۔ سی ٹی او لاہور نے گڈز ٹرانسپورٹ کے اڈے شہر سے باہر منتقل کرنے کے لیے مراسلہ کمشنر لاہور کو بھجوا دیا ہے۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ گڈز ٹرانسپورٹ کے زیادہ تر اڈے گنجان آباد علاقوں اور تجارتی مراکز میں ہیں۔ گڈز ٹرانسپورٹ گاڑیوں کی نقل و حرکت سے ٹریفک روانی میں مشکلات سامنے آتی ہیں۔ بڑی گاڑیاں ماحولیاتی آلودگی اور سڑکوں کی خرابی کا باعث بھی بن رہی ہیں۔ مراسلے میں کہا گیا ہے کہ ٹریفک کی روانی یقینی بنانے اور شہریوں کو محفوظ بنانے کے لیے ٹرانسپورٹ کے اڈے شہر سے باہر منتقل کیے جائیں۔ گڈز ٹرانسپورٹ کے اڈوں کو شہر سے باہر منتقل کیے جائیں۔ گڈز ٹرانسپورٹ کے اڈوں کو شہر کے باہر مناسب جگہ فراہم کی جائے۔ کیمبرج امتحانات میں پرچے آؤٹ کی بہت سی خبریں جھوٹی ہیں۔ کیمبرج بورڈ نے پرچے آؤٹ ہونے کے الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ رپورٹ کے مطابق 3 پرچوں کے کچھ حصے امتحان سے کچھ دیر قبل لیک ہوئے۔ کیمبرج نے لیک سوالات پر تمام طلباء کو پورے نمبر دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ کیمبرج امتحانات میں سوالیہ پرچہ لیک ہونے کی بہت سی خبریں جھوٹی ہیں۔ کیمبرج بورڈ نے کئی پرچے آؤٹ ہونے کے الزامات کو بے بنیاد قرار دے دیا۔ ہماری امتحانات کی سیکیورٹی ٹیم نے اچھی طرح چھان بین کی۔ کیمبرج بورڈ نے تفصیلی رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ میں کہا ہے کہ امتحانات کو خراب کرنے اور امیدواروں کو پریشان کرنے کے لیے بدنیتی پر مبنی کوششیں کی گئی۔ واضح ہے کہ جعلی کاغذات کے عوض امیدواروں سے پیسے بٹورنے کی کوشش کی گئی۔ تحقیقات میں بدعنوانی کے کچھ معتبر ثبوت بھی ملے ہیں۔ 3 پرچوں کے کچھ حصے امتحان سے کچھ دیر قبل لیک ہوئے۔ امتحان لینے سے کچھ دیر پہلے 3 امتحانی پرچوں کے حصے شیئر کیے گئے تھے۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ کیمبرج نے لیک سوالات پر تمام طلباء کو پورے نمبر دینے کا فیصلہ کیا۔ کیمبرج انٹرنیشنل نے قومی اسمبلی کی ذیلی کمیٹی سے ملاقات میں وضاحت پیش کی۔ جون سیریز میں 3 امتحانی پرچوں کے افشاں کی تحقیقات کی تفصیلات شیئر کر دی گئی۔ کمیٹی نے کیمبرج کی انکوائری رپورٹ اور تجاویز کو تسلی بخش قرار دیا۔ ارکان نے متاثرہ سوالات کے نمبر نہ گننے کے فیصلے کو کم نقصان دہ اور طلباء کے مفاد میں قرار دیا۔
پراپرٹی ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائیاں، حکام کے مطابق تھانے کی ورکنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے تالہ بندی نہیں کی گئی۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی قیادت میں لاہور کے مختلف علاقوں سے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا، جبکہ ڈی سی لاہور کی قیادت میں کلین لاہور مشن کے تحت صفائی اور تجاوزات کے خلاف آپریشنز جاری ہیں۔ محکمہ ایکسائز کی جانب سے پراپرٹی ٹیکس ڈیفالٹرز کے خلاف کارروائیاں۔ پراپرٹی ٹیکس ڈیفالٹر تھانہ سمن آباد کی عمارت کو سربہ مہر کر دیا گیا۔ 23 لاکھ سے زائد کی ٹیکس کی عدم ادائیگی پر کارروائی کی گئی۔ ATO عامر مجید کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کو نوٹسز جاری کیے گئے، اس کے باوجود پراپرٹی ٹیکس ادا نہیں کیا گیا۔ ٹیکس کی وصولی کے لیے DIG آفس سے بھی مراسلہ لکھ کر رابطہ کیا گیا ہے۔ پولیس انتظامیہ کرائے کے مد میں پراپرٹی ٹیکس جمع کروائے، حال ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے سربہ مہری کا نوٹس سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ تھانے کی ورکنگ کو مد نظر رکھتے ہوئے تالہ بندی نہیں کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی قیادت میں لاہور کے مختلف علاقوں سے تجاوزات کا خاتمہ کر دیا گیا۔ 14 ٹرک تجاوزات کا سامان ضبط، 1200 تجاوزات کو ہٹایا گیا۔ زراعت شہید روڈ، فیروز پور روڈ، چنگیا مرسدو، سنت نگر میں انسداد تجاوزات آپریشن کیا گیا۔ بادامی باغ، مزنگ چنگی، شادمان گارڈن ٹاؤن، نیو مسلم ٹاؤن میں تجاوزات ہٹائی گئیں۔ تجاوزات آپریشن سے قبل متعدد وارننگز اور نوٹسز جاری کیے گئے۔ ڈی سی لاہور کی قیادت میں کلین لاہور مشن کے تحت صفائی اور تجاوزات کے خلاف آپریشن جاری ہیں۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا نے سچپال روڈ، ملک پور روڈ، رنگ روڈ، سروس لین اور اطراف کا سرپرائز دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا نے ناقص سیوریج اور صفائی انتظامات پر اظہار ناراضگی کرتے ہوئے واسا اور LWMC حکام کو بہتری کی ہدایت جاری کی۔ انہوں نے کہا کہ تجاوزات، پوسٹرز اور بصری آلودگی کے خلاف آپریشن جاری رکھے جائیں، کوڑے کو آگ لگانے پر سخت ایکشن لیا جائے۔ دن بھر ہونے والی عدالتی کارروائیوں کے حوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ نے بانی PTI کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ 2 رکنی بینچ فیصلہ کل سنائے گا۔ جسٹس سید شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق محمود باجوہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی اور کارروائی مکمل ہونے پر فیصلہ محفوظ کیا۔ بانی PTI نے جناح ہاؤس حملے سمیت 8 مقدمات میں ضمانت پر رہائی کی استدعا کی ہے۔ شاہ محمود قریشی کی 2 مقدمات میں بعد از گرفتاری ضمانت کی درخواستوں پر سماعت۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے سماعت 27 جون تک ملتوی کر دی۔ مقدمات کا ریکارڈ پیش نہ ہونے پر کارروائی نہیں ہو سکی۔ میاں محمود الرشید کی 9 مئی کے 2 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہائی کورٹ نے درخواستیں واپس لینے کی بنیاد پر نمٹا دی۔ جسٹس سید شہباز علی رضوی اور جسٹس طارق محمود باجوہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جائیداد میں حصہ نہ دینے پر نانا، ممانی اور کزن کو قتل کرنے کا کیس، ہائی کورٹ نے ملزم کی 3 بار پھانسی کی سزا کے خلاف اپیل خارج کر دی۔ عدالت نے ملزم عدنان کی ٹرائل کورٹ کی سزا برقرار رکھی۔ جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ نے مجرم کی اپیل پر سماعت کی۔ طلاق دینے پر بہنوئی کو قتل کرنے کا معاملہ، لاہور ہائی کورٹ نے قتل کرنے کے مقدمے میں پھانسی کی سزا پانے والے مجرم محمد عارف کی اپیل خارج کر دی۔ 2 رکنی بینچ نے مجرم کی پھانسی کی سزا کو عمر قید میں تبدیل کر دیا۔ جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ پر مشتمل اسپیشل بینچ نے مجرم کی اپیل پر سماعت کی۔ ٹک ٹاکر خاتون کے ساتھ زیادتی کا کیس، نواب ٹاؤن پولیس نے رجب بٹ اور 3 ساتھیوں کو بے گناہ قرار دے دیا۔ ایڈیشنل سیشن جج سید نجف حیدر کاظمی کی عدالت سے رجب بٹ نے اپنی درخواست ضمانت واپس لے لی۔ واشنگ مشین خراب دینے اور پہلی دھلائی میں ٹب لیک کرنے کا معاملہ، سلیم الیکٹرانک ٹیمپل روڈ کے خلاف 1 لاکھ روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر۔ صارف عدالت کے ڈیوٹی جج نے سلیم الیکٹرانک کے مالک کو طلب کر لیا۔ آگے بڑھتے ہوئے خبر شامل کریں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شہر کا دورہ۔ وزیر اعلیٰ نے جاری ترقیاتی منصوبوں پر کام کی رفتار کا جائزہ لیا۔ والٹر روڈ پر نئے اوور ہیڈ برج اور 9 تعمیر شدہ روٹ 47 کا بھی معائنہ کیا۔ دورے کی تفصیلات اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے اچانک شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کر کے جاری منصوبوں پر کام کی رفتار کا جائزہ لیا۔ والٹن روڈ پر نئے اوور ہیڈ برج اور 9 تعمیر شدہ روٹ 47 کا بھی معائنہ کیا۔ CBD روٹ 47 کو عام ٹریفک کے لیے مکمل فعال کر دیا گیا۔ روٹ 47 4.5 کلومیٹر طویل، 2 طرفہ اور 3 رویہ جدید ترین انفراسٹرکچر پر مشتمل ہے۔ کلمہ چوک کو والٹن سے ملانے والا روٹ 47 1947 کی جدوجہد آزادی سے منسوب کیا گیا۔ CBD روٹ 47 سے گلبرگ تا والٹن سفر چند منٹوں میں مکمل ہو سکے گا۔ روٹ 47 لاہور کی پہلی سمارٹ شاہراہ ہے۔ اس روٹ پر تقریباً 2.5 کلومیٹر طویل سائیکل سواروں کے لیے لین بھی مخصوص کی۔ والٹن ریلوے کراسنگ فلائی اوور پر پیدل اور سائیکل سواروں کے لیے بھی علیحدہ واک وے مخصوص کیے گئے ہیں۔ والٹن ریلوے کراسنگ
डिबेटिंग फ्लाईओवर पर नस्ब सोलर पैनल से 1 मेगावाट बिजली पैदा हो सकेगी। रूट 47 शाहराह के साथ बारिश के 50 लाख गैलन पानी को जखीरा करने के लिए मसनूई झील का कयाम भी अमल में लाया गया। खूबसूरती के लिए फवारे और पानी के इनखला का खुसूसी सिस्टम भी नस्ब किया गया। रूट 47 शाहराह की शिनाख्त को उजागर करने के लिए मुख्तलिफ मोनूमेंट्स भी लगाए गए। 10 पाकिस्तानी होनहार तलबा ने वर्ल्ड डिबेटिंग चैंपियनशिप में क्वालिफाई कर लिया है। तलबा के एजाज़ में चंबा हाउस में तकरीब मुनाकिद की गई। चंबा हाउस में मुनक़िदा तकरीब में तकरीरी मुकाबलों में शमूलियत करने वाले 10 पाकिस्तानी बच्चों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई। 22 जुलाई 2025 को होने वाले मुकाबलों में लाहौर, इस्लामाबाद, कराची स्कूलों के तलबा को शमूलियत का मौका फराहम किया गया। ट्रस्टी पाकिस्तान डिबेटिंग सोसाइटी महा उस्मान खान का कहना था कि पाकिस्तान के टैलेंट को हर सूरत दुनिया के सामने लाने की कोशिश की है। पिछले 20 साल से सोसाइटी से मेरा ताल्लुक़ है। हम पूरे पाकिस्तान में डिबेटिंग कॉम्पिटिशन्स कराते हैं और बच्चों को तकरीर करने का तरीका सिखाते हैं। और इस वक्त जो करंट पाकिस्तान टीम है वो पाकिस्तान के बेस्ट 20 स्पीकर्स हैं जो पनामा के वर्ल्ड स्कूल्स टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं। और ये हमारे पाकिस्तान की बहुत कीमती असासें हैं जो हमें लोगों को तरीके से बात करने का सलीका सिखाते हैं और दुनिया के सामने पाकिस्तान का नाम रोशन करते हैं। तो मेरी पूरी कौम से अपील है कि इन बच्चों के लिए दुआ करें। रजा अली मेंबर पाकिस्तान डिबेटिंग सोसाइटी ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि गुज़िश्ता 35 वर्षों से पाकिस्तान के होनहार तलबा इस कंपटीशन में हिस्सा ले रहे हैं। सियासत, सेहत, एजुकेशन, इंसानी हकूक समेत हर टॉपिक पर बच्चा बोलने की महारत रखते हैं। डिबेटिंग के थ्रू और ख़ास तौर पे पढ़ने के थ्रू, पढ़ाई के थ्रू इन बच्चों ने अल्हम्दुलिल्लाह अपना मुस्तकबिल के लिए अच्छे स्टेप्स लिए हैं। उन्होंने जो है वो अपनी नॉलेज बढ़ाने की कोशिश की है। तो बस यही है जी कि हमारी उम्मीद है कि जो मेहनत उन्होंने की है उसका इनको फल भी मिले। तलबा का कहना था कि तकरीरी मुकाबलों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे। वो एशियंस डिबेटिंग चैम्पियनशिप है जिसमें पूरा एशिया आएगा और हम लोग पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करके वहाँ पे जाएंगे। 2-3 महीने से हम तैयारी कर रहे हैं और काफ़ी हमने ऑलरेडी कॉम्पिटिशन्स बोल चुके हैं जिनमें हमने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। तो इंशाल्लाह जब हम अभी थाईलैंड जाएंगे AWSDC के लिए तो इंशाल्लाह तब भी हमारी परफॉर्मेंस अच्छी होगी। पाकिस्तान की नुमाइंदगी करना एक बहुत बड़ी बात होती है। एक बंदा जब करता है तो पूरी ज़िंदगी याद रखता है तकरीबन, क्योंकि मतलब ये ग्रीन ब्लेज़र पहना, ये ऐसे लगता है जैसे बंदा वर्दी पहन रहा है। तो इसके बाद आपको जब हम जाके वहाँ रिप्रेजेंट करते हैं। पनामा में 22 जुलाई 2025 को होने वाले डिबेटिंग चैंपियनशिप में 80 ममालिक से तलबा शिरकत करेंगे। पाकिस्तान की जानिब से 10 तलबा शरीक होंगे। कैमरामैन मोहम्मद असद के हमरा तौकीर अकरम, लाहौर। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।